कैस रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाती हैं कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मनादी को ये ऐलान करते हुए सुना कि अस्सलातु जामिया यानी नमाज तैयार है। चुनाचे मैं मस्जिद गई और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। मैं औरतों की उस सफ में थी जो मर्दों के बिल्कुल पीछे थी। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज मुकम्मल की तो मुस्कुराते हुए मिंबर पर तशरीफ लाए और फरमाया, हर शख्स अपनी नमाज की जगह पर बैठा रहे। फिर फरमाया कि क्या तुम जानते हो कि मैंने तुम्हें क्यों जमा किया है? सहाबा ने अर्ज किया, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम, मैंने तुम्हें किसी बात की तरगीब या डराने के लिए जमा नहीं किया, मैंने तुम्हें इसलिए जमा किया है कि तुम्हें ये वाक़या सुनाओ। तमीमदारी एक नसरानी शख्स थे। वो मेरे पास आए और इस्लाम पर बैत की और मुसलमान हो गए और मुझे एक बात बताई जो इस खबर के मुताबिक है जो मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में पहले ही बता चुका हूँ। चुनाचे उन्होंने मुझे खबर दी कि वो बनु लखम और बनु जजाम के 30 आदमियों के हमरा एक बहरी जहाज में सवार हुए। उन्हें 1 महीने तक समंदर की मौजें धकेलती रहीं, यानी समंदरी तूफान। फिर वो समंदर में एक जजीरे तक पहुंचे, यहाँ तक कि सूरज गरूब हो गया तो वो छोटी छोटी कश्तियों पर बैठकर जजीरे के अंदर दाखिल हुए तो उन्हें वहाँ एक अजीब सी मखलूक मिली जो मोटे और घने बालों वाली थी। बालों की कसरत की वजह से उसके अगले और पिछले हिस्से को वो नहीं पहचान सके तो उन्होंने कहा कि तू हलाक हो, तू कौन है? उसने कहा कि मैं जसासा हूँ। हमने कहा कि जसासा क्या है? उसने कहा कि तुम लोग गिरजे में उस शख्स के पास चलो जो तुम्हारी खबर के बारे में बहुत बेचैन है। जब उसने हमारा नाम लिया तो हम घबरा गए, कहीं वो शख्स शैतान ना हो। हम जल्दी जल्दी गिरजे तक पहुंचे। वहां अंदर एक बहुत बड़ा इंसान देखा। ऐसा खौफनाक इंसान हमारी नजरों से नहीं गुजरा था। वो बहुत मजबूत बंधा हुआ था। उसके हाथ कंधों तक और घुटने टखनों तक लोहे की जंजीरों में बंधे हुए थे। हमने पूछा, तू हलाक हो, तू कौन है? उसने कहा, जब तुमने मुझे पा लिया और तुम्हें मालूम हो गया तो तुम मुझे बताओ कि तुम लोग कौन हो। हमने कहा, हम अरब के लोग हैं। उसके बाद तमीमदारी ने अपने बहरी सफर, तूफान, जजीरे में दाखिल होने, जसासा से मिलने की तफसील दोहराई। उसने पूछा कि वेसान की खजूरें के दरख्त पर फल आते हैं? हमने कहा, हाँ। उसने कहा, वो जमाना करीब है जब इन दरख्तों पर फल नहीं आएंगे। फिर उसने पूछा, बहिरा तिब्रिया में पानी है या नहीं? हमने कहा, हाँ, उसमें बहुत पानी है। उसने कहा, अनकरीब उसका पानी खुश्क हो जाएगा। फिर उसने पूछा, ज़गर के चश्मे का क्या हाल है? उस चश्मे में पानी है और क्या उसके करीब लोग उसके पानी से काश्तकारी करते हैं? हमने कहा, हाँ। फिर उसने पूछा, उम्मियों के नबी के बारे में बताओ कि उसने क्या किया? हमने कहा, वो मक्का से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा चले गए। उसने पूछा, क्या अरबों ने उससे जंग की? हमने कहा, हाँ। उसने पूछा, उन्होंने अरबों से क्या मामला किया? हमने उसको तमाम वाक़यात बताए। जो लोग अरबों में अजीज थे उन पर आपने गलबा हासिल कर लिया और उन्होंने अतात कबूल कर ली। उसने कहा कि उनके हक में अतात करना ही बेहतर है। अब तुम्हें मैं अपना हाल बताता हूँ। मैं मसीह हूँ। अनकरीब मुझको निकलने का हुक्म दिया जाएगा। मैं बाहर निकलूंगा, 40 रातें बराबर गश्त में रहूंगा, लेकिन मक्का और मदीना में ना जाऊंगा। वहां जाने से मुझको मना किया गया है। जब मैं उनमें से किसी में दाखिल होने की कोशिश करूंगा तो एक फरिश्ता तलवार लिए हुए मुझे रोकेगा। उन शहरों के हर रास्ते पर फरिश्ते मुकर्रर होंगे। ये वाक़या सुनाने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना असा मंबर पर मार कर फरमाया, ये है तैयबा, ये है तैयबा, मानी मदीना। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आगाह रहो, मैं तुमको यही नहीं बताया करता था। होशियार हो कि दज्जाल दरियाए शाम में है या दरियाए यमन में है। नहीं, बल्कि वो मशरिक की तरफ है, वो मशरिक की तरफ है, वो मशरिक की तरफ है। ये सही मुस्लिम में 5235वीं रिवायत या हदीस कहा जा सकता है। दज्जाल ने जिन 3 जगहों के बारे में पूछा, यानी खजूरों के बाग, ज़गर के चश्मे और बहीरा तिब्रिया के बारे में, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा। 4 में से 3 सवाल पानी के मुताल्लिक हैं, यानी कि इन जगहों से दज्जाल का यकीनन कोई ताल्लुक है और ये तीनों जगहें इस वक्त इसराइल के कब्जे में हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत उस वक्त तक कायम न होगी जब तक 2 गिरोह आपस में न लड़ें। दोनों में बड़ी जंग होगी और दोनों का दावा एक होगा। और कयामत उस वक्त तक कायम न होगी जब तक 30 के करीब झूठे दज्जाल जाहिर न हो लें और एक ये कहेगा कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। ये सही बुखारी किताब अल मनाकिब बाब इलामात नबुव्वा फिल इस्लाम में ये बात
درج ہے, یہ حدیث درج ہے اور حدیث نمبر 3881 ہے. نئی احادیث گھڑنے والے دجال اور کذاب کے حوالے سے بھی روایت کی جاتی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, آخری زمانے میں ایسے دجال اور فریب دینے والے اور جھوٹے لوگ ہوں گے جو تمہارے پاس ایسی حدیثیں لائیں گے جنہیں نہ تم نے سنا ہوگا اور نہ تمہارے باپوں نے سنا ہوگا, لہٰذا ان سے بچو اور ان کو اپنے آپ سے بچاؤ تاکہ وہ تمہیں نہ گمراہ کریں اور نہ فتنے میں ڈالیں. حدیث کا مطلب یہ ہے کہ آخر زمانے میں کچھ لوگ ایسے پیدا ہوں گے جو زہد و تقدس کا پرفریب لبادہ اوڑھ کر لوگوں کو بہکائیں گے, عوام سے کہیں گے کہ ہم علماء اور مشائخ میں سے ہیں اور تمہیں اللہ کے دین کی طرف بلاتے ہیں. نیز جھوٹی حدیث اپنی طرف سے وضع کر کے لوگوں کے سامنے بیان کریں گے یا پچھلے بزرگوں کی طرف غلط باتیں منسوب کر کے لوگوں کو دھوکہ دیں گے, باطل احکامات بتلائیں گے اور غلط عقیدوں کا بیج لوگوں میں بوئیں گے, چونکہ وہ حدیث اور ان کی فقہ اور تشریح ایسی ہوں گی جو ہم تک اسلاف سے مسموع یعنی منقول نہ ہوگی. لہٰذا مسلمانوں کو چاہیے کہ اگر وہ ایسے لوگوں کو پائیں تو ان سے بچیں. ایسا نہ ہو کہ وہ اپنے مکر و فریب سے نیک لوگوں کو فتنے میں ڈال دیں یعنی شرک و بدعت میں مبتلا کر دیں. اس حکم کا مطلب یہ ہے کہ دین کے حاصل کرنے میں احتیاط سے کام لینا چاہیے. دجال اکبر تو ایک ہوگا جس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہو کر مقام لد میں قتل کریں گے, مگر ایسا لگتا ہے کہ اس کے علاوہ بھی چھوٹے چھوٹے دجال پیدا ہوں گے جو امت کو گمراہ کرنے میں دجال اکبر کی نمائندگی کی خدمات انجام دیں گے. اسی لیے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو اس بات کی طرف متوجہ فرمایا ہے کہ وہ ایسے ایمان کش راہزنوں اور دجالوں سے ہوشیار رہیں, کیونکہ قرب قیامت میں شیاطین انسانوں کی شکل میں آ کر مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کریں گے اور وہ اس کامیابی سے اپنی تحریک کو اٹھائیں گے کہ کسی کو ان کے شیطان, دجال یا جھوٹے ہونے کا وہم و گمان بھی نہ گزرے گا. چنانچہ علامہ علاء الدین علی متقی نے اپنی شہرۂ آفاق تصنیف کنز الاعمال میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان انسان نما شیاطین کے دجل و ازلال, فتنہ پروری کی سازشوں اور دجالی طریقہ کار کا تذکرہ کرتے ہوئے نقل فرمایا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ تم لوگ یہ دیکھ لیا کرو کہ کن لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہو اور کن لوگوں سے دین حاصل کر رہے ہو, کیونکہ آخری زمانے میں شیاطین انسانوں کی شکل اختیار کر کے انسانوں کو گمراہ کر کے آئیں گے اور اپنی جھوٹی باتوں کو سچا باور کرنے کے لیے من گھڑت سندیں بیان کر کے محدثین کی طرز پر کہیں گے کہ حدثنا و خبرنا, مجھے فلاں نے بیان کیا, مجھے فلاں نے خبر دی, وغیرہ وغیرہ. لہٰذا جب تم کسی آدمی کے پاس دین سیکھنے کے لیے بیٹھا کرو تو اس سے اس کا, اس کے باپ کا اور اس کے قبیلے کا نام پوچھ لیا کرو, اس لیے کہ جب وہ غائب ہو جائے گا تم اس کو تلاش کرو گے. قطع نظر اس روایت کی سند کے اس کا نفس مضمون صحیح ہے. بہرحال اس روایت میں چند اہم باتوں کی طرف متوجہ فرمایا گیا ہے. مثلاً مسلمانوں کو ہر ایرے گہرے اور مجہول انسان کے حلقہ بری میں, حلقہ درس میں نہیں بیٹھنا چاہیے, بلکہ کسی سے علمی استفادہ کرنے سے قبل اس کی تحقیق کر لینا ضروری ہے کہ یہ آدمی کون ہے, کیسا ہے, کس خاندان اور قبیلے سے تعلق رکھتا ہے, اس کے اساتذہ کون سے ہیں, کس درجگاہ سے اس نے علم حاصل کیا ہے اور اس کا علم خودرو اور ذاتی مطالعہ کی پیداوار تو نہیں, کسی گمراہ, بے دین, ملحد اور مشترک اساتذہ کا شاگرد تو نہیں. اس شخص کے اعمال و اخلاق کیسے ہیں, اس کے ذاتی اور نجی معاملات کیسے ہیں, خاندانی پس منظر کیا ہے, نیز یہ شعبدہ باز یا دین کے نام پر دنیا کمانے والا تو نہیں, اس کا سلسلہ سند کیا ہے, یہ جھوٹا اور مکار تو نہیں, یہ جھوٹی اور من گھڑت سندیں تو بیان نہیں کرتا, کیونکہ محض سندیں نقل کرنے اور اخبرنا و حدثنا کہنے سے کوئی آدمی صحیح عالم ربانی نہیں کہلا سکتا. اس لیے کہ بعض اوقات مسلمانوں کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے کافر و ملحد بھی اس طرح کی اصطلاحات استعمال کرتے ہیں. لہٰذا مسلمانوں کو چاہیے کہ ہر مقرر و مدرس, واعظ یا وسیع معلومات رکھنے والے اسکالر اور ڈاکٹر کی بات پر کان دھریں, بلکہ اس کے بارے میں پہلے تحقیقات کر لیا کریں کہ یہ صاحب کون ہیں اور ان کے علم و تحقیق کا حدود اربع کیا ہے. کہیں یہ منکر حدیث, منکر دین, منکر صحابہ, منکر معجزات, مدعی نبوت یا ان کا ہیلا چاٹنا تو نہیں. چنانچہ ہمارے دور میں اس کی بہت سی مثالیں موجود ہیں کہ ریڈیو, ٹی وی یا عام اجتماعات میں ایسے لوگوں کو پذیرائی حاصل ہو جاتی ہے جو اپنی چرب زبانی اور وسعت معلومات اور تک بندی کی بنیاد پر مجمع کو محصور کر لیتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ایسے تمام لوگوں سے بچائے. امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کیجئے. آپ ان علامات کے بارے میں بتائیے جو مزید علامات ہیں اور آپ کے علم میں ہیں.
امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے۔